السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں ٹھیک ٹھاک ہو سو اللہ کے کرم فضل سے میں بھی ٹھیک ہوں۔ ویور، آج آپ کو کچھ ایسے بھی بچے دیکھنے میں ملتے ہیں کیونکہ اپنے ٹیلنٹ سے بہت زیادہ اہم ہوتے ہیں، کیونکہ اپنے ٹیلنٹ سے بہت زیادہ آگے ہوتے ہیں، کیونکہ ہر بچے میں کوئی ٹیلنٹ ہوتا ہے۔ آج ہمارے پاس ایک ایسا بچہ موجود ہے جن کے پاس اتنا ٹیلنٹ ہے، اس کی زبان توتلی ہے، وہ عد کرتا ہے کہ لوگ ہنس پڑتے ہیں، کیونکہ ان کی پہلی ویڈیو ہے ہم آپ کو دکھانے والے ہیں، کیونکہ ان کے پاس ایسا ایک ٹیلنٹ ہے، وہ ایسی ایک بات کرتے ہیں دل کرتا ہے اس کی باتیں سنتے رہے ہم۔ آج ان سے ایک قصہ سننے والے ہیں، ہم کا بوڑھی اور لڑکے کا قصہ ہے، وہ آپ کی زبان میں سنائے گا، وہ آپ کو بڑا مزہ آنے والا ہے۔ اگر آپ اس قصے کو توڑ تک سنیں گے، ہمارے چینل پہ آئیں اور توڑ تک ویڈیو دیکھیں، ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئکن ضرور پریس کریں، کیونکہ اس طریقے کے لڑکے زیادہ طور وسیب میں ملتے ہیں۔ یہ بہت اچھی زبان والا ہے، بہت توتلی زبان سے بات کرتا ہے۔ چلتے ہیں اس کے پاس، آپ کو اس کی آواز سناتے ہیں اور آپ کو اس کا پورا قصہ سناتے ہیں۔ السلام علیکم جی ناظرین، یہ میرے ساتھ موجود بیٹھا ہے وہ بچہ جو آپ کو میں کہہ رہا تھا، اس سے آپ آج سنتے ہیں، اور اس سے پہلے اس کا نام پوچھتے ہیں ان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ پورا نام کیا ہے؟ دلدار احمد۔ عائشہ کو تو اسپیشل کیا سنوانا پڑ رہا ہے؟ بڈھی والا چٹا۔ ہاں، عائشہ اسپیشل سب کو سنوانا ہے ایک بڈھی والا قصہ، تے ان کو سن سو، تے تو ساری ویڈیو کو توڑ تک دیکھ سو، کیونکہ سارا قصہ بہت اہم ہے، تے ساری ویڈیو کو توڑ تک دیکھ سو، اور دلو خان ادا پہ سارے چینل کو سبسکرائب کر سو، بیل آئکن ضرور پریس کر سو۔ میں سب کو یہ جا قصے سننے والا تھا، تے سن جائے قصہ، قصہ سننے تو پہلے ساری ریکویسٹ پوری کر کے رہو، میں امید ہے کر کے دیو سو، اور سن دے پے قصہ لازمی سنو با دلو خان سب کو قصہ میں اونچی آواز نال، عوام کو پتہ لگے دلو خان قصہ سنا سے کچھ زیادہ شانہ من رہا ہے، اس سے میں بات کرتا ہوں۔ سن دے توال وڈا ہوئے یہ تو میں تول گئے میں، باتے بھی تو بلے باتے یہ آنے بڈی بیٹی ہو دیئے صحیح ہے، بڈی تو آنے میں بیل دوتے تالو نا، اور آنے تالو ہیں پین پندہ، اور آنے چیتے اور تلے اور لارا پہ آنے بڈی بڈی کہنی بین بھالی اور بڈی لپے دلیے لپے دے بارے تو بڈیے بارے دے ڈال کے دیوے نہیں ہو رہی ہے۔ اچھا، ہاتھ نہیں تو اٹھا میں نہیں میں نہیں میں نہیں میں نہیں ادھو انتے لٹ دے لیے بس بندہ میں نے اسے میرے یہ چی دادا ران کل میں پانی پی کیا رہا تو تو اور میں نے اور ڈل بڈی اور ڈل جی لیے ہاتھ نہیں تو وقت آ میں نے بندہ دی چیر دیتا رہا چلی چلی چی دائیں اور اسے توال آئی توال بلوٹ آئی اور توال بلوٹ دے ڈال پوری دئیے مالیے مالتے اندر دئیے تولیے نیمبو ہالے چیز تاڑی لینا تاڑی لینا تاڑی لینا ہالے چیز موٹی چیڑیے اور ادھر بعد آئیے ہاتھ میرا کہتے میں لیے ہاتھ تو وہ ہوئے تو والے تھی ہوں تو بھی بڑھی ہے ہاتھ تو وہ بات پھر اٹھتے چل رہے میرے بھی بڑھی ہے والے تو والے بڑھی بڑھی میں اٹھتے چل رہی نا والے بڑھی آنے میں اٹھتے چل رہا پٹا وہ پٹی ہے بات بات آنے بڑھی کہنی میں باری میں روئے پینڈ یہ پات پتا دیتی ہے اور تیتے ہاتھ بڑھی ہے لاتا چل لپ لی ہے ہاتھ تاتی ونی تاتی ونی تاتی ونی تاتی ونی تاتی ونی بندہ تلا بندہ روپو تھا بڈی تو بعد بندہ لٹے لوٹے دے اور تین پیا لاوے میں پانی پیتی ہوں او پانی پیا نہیں ہے بعد او چیدا اندر نان تو چیدا یہ ویر پا دیتے پار دیتے نٹو تول بڑا تول چیدے بعد دان بڑے دان بڑے دے او تو والد اٹھا دے او اٹھا دے او تو والد دل دل دے تو والد بڈی آئیے بڈی تاتی دیے تاتی دیے نیمبو تاتے چات مال دن نیمبو آدے بڈی آدے میں دل دل میں تے پٹتا تو تیویں انہوں مالیا میں اور تیویں پنڈ او پٹیا میں اڈے میں لائے لے موٹا دے دا ہوں میں دل میں تے پٹتا کون آدے پی آئی بڈی آدے پی آئی اور آدے پی آئی تو میں دل میں تے پٹتا بات بڈی دیئے تو انہوں نے دیتی ہے بڈی مل دیے چیٹا دیا رو لیتے میں دیا تو لیتے
یہ توتلی آواز آدھا پیا بڈھی مطلب تسا بدھی سمجھا یہ بڈھی دا پیا غلط گل کہنی نے وچ تے سو کو ویڈیو ساری اگر تھوڑی ایک پسند آئی ہوے تے سارے چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن ضرور پریس کرائے اج دلو خان سا کو بہو بڑا پیارا قصہ سنائے اگر ان قصے کو زیادہ زیادہ شیئر کر سکنے تے کاڈی وے کوئی مسئلہ کہنی انشاءاللہ اس طریقے کی ویڈیو اور اس طریقے کے بچے ٹیلنٹ کے ہم